سمجھ آتی بھائی مل کے مشترکہ خاطرہ سارے پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یلد ولم یولد ولم یکن له بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یلد ولم یولد ولم یکن له اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات پڑھو باواز بلند ادھے بندہ سلوات نہیں پڑھی شیعہ سنی حضرات سب تو پہلے دعا ہے ملک تو رٹ رہے قبول کرے جنا امین نہیں آکھی دروازے چاچا دو ہی منگن تے پنن دے دو دروازے جڑے نہیں پہ بولیں دے شیعہ تو شیعہ رہو سنی ہو تو سنی رہو بلکہ حسین دی پوری تے شیعہ سنی دا اٹی نہیں میں لو دیکھ سن تے بولے سیں جے کو دھی بہن دی شناخت سے تے دا حسین ہوندا موسی بڑی مہربان اتنا سونا بولے ہو تھکان ہی دور تھی گئی اتنا لمبا سفر کیتے ہے تھوڑی خوشامد نہیں چنگا مجمع جڑا ہوئے نا سچا اپنی زندگی تو ڈھیر بند ہے حسین دی قبر ایک دا غلط بیانی نہیں کیتی میں دے دریاں تھوڑی ہنجوں کو دیکھ کے میری اکھاں وسدیاں رہی ہیں کہ جو حق چ بڑی پاور ہے سچ چ طاقت ہے یہ حج دا قبر چ پتہ لگ سی جڑے بندے نہیں پہ بولیں تے میں وقت پیا تا دروازے دو ان منگن تے پنن دے چاچا گھر وان کے سوچیں پہلا دروازہ اللہ دے دوسرا دروازہ آل محمد دے بسم اللہ مل کے حیدری آئے میں تو ایک سیکنڈ ضائع نہیں کیتا نہ مزید کرنے میں مجلس باغ شروع کر لیتی ہوں میں بھی سفر کرنا ہے تو سواری کرنا ہے اوں میرے تو ڈھیر سفر کرنا آئی تا میں کو اپنا ٹائم دیتے ٹھیک ہے نا ہاں مجلس اچ بولا کر تساں جی آزادار جی میں ہاں جی میں ہر بندہ مجلس پاک چ نہیں آندا ایویں ہر زبان حسین دے ذکر چ نہیں بولیندی بڑی مہربانی مجلس دا دوجا نا جنت ہے تسوں بے شک آکھی سارے مجمع آکھی جنہیں نہیں آکھی وقت پی آدھا مجلس دا دوجا نا نہیں سارے نہیں بولے یار مجلس دا دوجا نا مولوی آدھے مجلس جنوان او مولوی جڑے پھوڑی دا دشمن ہے او کو جواب پی آدھے نا تلے وکیل بن کے مولوی آدھے پاگلے قوم شیعہ دو شہزادہ دی جنگ گئی طاقت دا جھگڑا ہاں پورا سار زوارا بیت سردی گرمی نہیں دے دے پورا سال اللہ داری چ مصروف ہیں دو شہزادہ دی جنگ تخت دا جھگڑا جڑا چبرا سی مولوی دی گوئی دے سی جڑا بولے سی حسین دی گوئی دے سی تیرا وکیل بن کے مولوی کو بھی آدھا بندے دا پوتر بنو کو تخت دی کیڑی دورت جڑا آپ جنت دا مالے بسم اللہ مل کے اشارہ کھڑا کرنا بندے دے بچے بڑھو مجلس کو مجلس سمجھ شغل ہے میں دا حق میں نہ ہوں کوئی پڑھے یہ ہوں اتنی ذمہ واری ہے یہ لاوارس تھوڑی نہیں یار لاوارس ہویا تا ختم ہو گئی ہویا چاچا سب کو پہلا وارس اللہ ہی ایک لکھ چوی ہزار نبی دا موسیٰ نے تیرا مرشد حسین اون دی پھوڑی دے بندے آکے
ہیں مجلس کو مجلس سمجھن، میں نہیں کہتا لوگ تو اتنے گمراہ ہیں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ملنگ تو گھنٹہ آدھا گھنٹہ بہ کے برداشت نہ کردا، تو جتنی دیر مجلس زبان نے تیری زندگی چ نہیں لکھی گا یہ ادھا مجمع بولی نہیں نہ بول گھر وان کے سوچیں بڑے پھنے خان موٹی گردن والے مولوی کو ملنے تے کو کہ سید سلطان دا گردا پترے اے جملہ کس وقت میں باوی کو آندا پیاں باوی کو میں ابانی ہاں او کو غلط ثابت کر مولوی کو گھننا دعویٰ پیا کردا جیڑا کام 1,24,000 نبی نہیں کر سکا تیرے حسین کی دے جیڑا کام اللہ عادل نہیں یار بولو سارے بولو یار اللہ عادل ہے نا مولا تیرے بچنے دے درجات بلند کرے جیڑا اللہ کو عادل نہیں منے دا اللہ دل گھر ون کے سوچے رٹیاں رٹیاں گلاں کیسٹانیاں گلاں نہ سارے پیو کی تھی نہ ڈاڈے کی تھی نہ سارے چاچا کی تھی انہاں تاریخ کتاباں پڑھ کے گلدستے بنائے اے حسین دی قبر نہیں قسم دے اعتبار نہ کرے اگر میں گلا چاہاں تو مظلوم کربلا میں کچھ سزا دے وے تے جیڑا ای قسم کو بھی طفیل نہ منے اوندا پیو ہی کوئی نہیں میں نے حیدری میں نے بابے ڈاڑے وستیاں دی وستیاں شیعہ کیتیاں ہاں بالکل بندہ محنت کرے کچھ نہ کچھ دسے اللہ دے لے یہ ویڈیو کیمرہ دے دبے نیٹ چلتا پیا اسی دنیا دیکھ سی مگر یہ ختم ہوئے سی یہ نہیں سب کچھ ختم ہوئے سی ایویں نا لفظ فنا دنیا مٹ ہوئے سی پہاڑ بڑے بڑے ملک تہاڈے بچے گئے ہوئے دبئی امریکہ یورپ ایویں نا پوری دنیا ختم دعا تا کرے سے غریب سید کو بلکہ تھا نہیں مجلس جی کرے سے مصلی تے کرے سے زوارا بے دنیا فنا ہیں تے مولوی آدے مجلس جی نوان نکاح ٹوٹ ویسی بندے دا پوتر بن حسین نہ ہوندا تے تیرے پیو دا نکاح نہ ہوندا بسم اللہ ٹھیک ہے شکوا کیا امام بیت کا یزید نہ اللہ کے کام کا نہ محمد کے کام کا جب پھر گیا علی سے وہ نطفہ حرام کا بڑی مہربانی توجہ مولوی یاد ہے مجلس چنوان نکاح بندے دا پوتر بن جے کو تو منی کھنا ہے او تو نکاح ختم کریندا حسین نکاح بچائیں اللہ بھی یاد ہے نا اللہ عادل اللہ یزید کیا چاہتا ہاں حسین کیا چاہتا تاریخ پڑھ مولی دے چکر چنا مولی دے پیٹ دی جنگ مولی بڑا چلا کے کو پتے اگر میرے پنجرے چ گیا نکے لے لگا گیا مظلوم دی مجلس تے پھوڑی تے لگا گیا ای کو حق دا پتہ لگا واہ واہ تری زندگی ہوے لفظ فنا سید بیٹھے ہو یا امتی غریب بیٹھے ہو یا امیر مصلی تے دعا کرے سو بس آخری گل میرے بعد ہی میں پڑھنے میرا بھائی یہ ملک دا بادشاہ ذاکر سارے خاندان جو یعنی کہ سوزی ذاکر پہلے تے بخت دی انتہا ہے مولا زیادہ بخت لگے میں تے میں تھوڑا بڑا اے ڈھیر پڑے وقت میں باوی کو جو ہم نے اتھا لمبی مجلے پڑھساں اتھا میں بانی جیرا ٹائم مارکس نو وہ پڑھساں ایک نو پڑھنی تے مگر پڑھنا نہ دے سن مگر پتے چھوڑ دے سو کہ جو پچھلے سال ہی میں اس تو پچھلے سال چھوڑے سا باسا سارا دین توجہ مجلس میں آگ سے دو گھنٹے نہ پڑھا تو میں بے لال تھا پوتری نہ سنیں جو سی اگو بندے تھا کہ میں دنوں 40 منٹ 50 منٹ نہیں برداشت کریں دے زوار صاحب ایویں نہیں توجہ لفظ فنا دنیا ختم میں پوچھدا ہاں اپنے بھرا ابراہیم گل زمین دا کی ریٹ ہے کہ 24-25 لاکھ دا کلا میں کہ ریٹ دا زیادہ ہے بھاوے 24-25 ارب دا مرلئی ہو سی تاں ہی ختم توجہ کرائیں یاد حسین
سید یوم تی توجہ کریں بھائی جوید، ختم دنیا فنا بھائی، تصور تو گن کے آخری آدھار تک ای گل دا وزن کریں تے مولویاں کول پوچھیں، انہاں مولویاں کول جڑے ادن مجلس وچ نوان جو جتھا آزاد دار باندھن مظلوم کربلا دے گھر، ان دی عظمت شان اللہ کتنی بلند بڑھ گئی ہے، خرباں روپے دا مرلہ چاچا، تاں ہی ریزا ریزا سوال ہی کر ختم، توجہ کر ای جملے تے خدا دی قسم ہے کنا دفعہ فضائی بندے اٹھی اٹھی کے دادے نے دعائیں کریں نے، توجہ کر اٹھے نہیں بہے کہ دعا کر چھوڑے لفظ تے توجہ، یعنی کہ ارب خرب روپے دا بھاویں مرلہ ہو سی ختم، پاکستان چ نہیں بھاویں دبئی، ایران، عراق، شام، امریکہ وڈا ملک جی سپر طاقت ساڈے منسٹر کو شامت کر دین ڈالراں دی خال خاطر بھائی ساکو بڑی امداد مل سی، ایویں نا بندے دا پتر بن تو آدے امریکہ سپر طاقت، امریکہ سپر طاقت کدا نا گناہ تھی سیا سپر طاقت اللہ 5 12 14 مل کے یار چوڑاں کو سپر طاقت من، توحید کو من، گمراہ نتھی اللہ کو اپنی مخلوق بہو پیاری ہے، ہن لو یاد ہے نا دنیا ختم خراب روپے دا مر لے ہیں ختم، اے بارگاہ یا گھارے بارگاہ، اے بارگاہ مظلوم کربلا دا ہیک جنہاں دی دنیا خلق تھئیے او لفظ فنا تک ہیک دفعہ جنا ای زمین تے مظلوم دی پھوڑی وچھیے اللہ فرشتہ تے آڈر کرسی ملنگ اللہ کو اے ٹکڑے بہو پیارے اللہ فرشتہ تے آڈر کرسی زمین تے ونجو، میں نہیں چاہندا ریلا رنگ سی وین پہلے زمین تے ونجو جیت جیت مظلوم کربلا دا ذکر تھی دا ہا اے ٹکڑے چا کے جنت دے سنٹر ہی سجاؤ، کوئی سمجھ نہ کرا اے ٹکڑے تھوڑی زندگی ہوئے اللہ 1,24,000 نبی کو چچا کربلا دکھائیے نبی ہٹ گئے جناب ابراہیم تے جناب اسماعیل دی یاد منے دے نے، بولو یار چپ جو کر گئے نہیں منے دے، شیعہ سنی رل کے سارے ایویں کدا اعلان کے مولوی کیتے شیعہ دے گھر گوشت آندا پہ نہیں کھاونا، شیعہ کیتا ہوے سنی دے گھر گوشت آندا پہ نہیں کھاونا، اتھا کدا اعلان تھی نہیں اتھا پیٹ دی جنگ ملا چپ کھلڑ گولے دے نا پیسے دولت ہیں اتھا دے فتنہ فساد نہ پہ ونجے مرنی بھی ونجنا منہ تے مٹی آونی ہے، ہن دا پتر بچ گئے ہن دے پتر دے دمبے دی یاد منینے تے کربلا جندا بچہ کچھ نہیں جے دا کلمہ پڑھدا ہے زندگی ہو بلالا ہیں بسم اللہ نو کرو نو کرے چاچا بزرگ رو پین مجلسی مکملی ہے دا نا مجلسی لکھ اور یکھ کربلا جے دا کلمہ پڑھنے او نبی دا بچہ ڈامی دی رات حسین خیمہ دا خفیہ چکر لاون ہے کی جو وعدہ کیتا ہے او کیرے ٹائم جنا جناب ابراہیم تے جناب اسماعیل علیحدہ گئے نا تے پتر کو گھن گئے پتر بچ گئے بڑی مہربانی جنت دا دمبا سامنے پتر رستہ کھڑے مالک کیا میری قربانی قبول نہیں فرمایا قبول ہے قبول بھی ہے اپنی مخلوق کل قیامت تک یادی منویسا قبول بھی ہے مگر تیرے تو عظیم قربانیاں مل گئی مالک میری قربانی کوئی فرق ہے مالک فرمایا بڑا فرق ہے ہیک تا ماں تو چوری گھن ہے ہائے تے بیا ہاتھ تے پیر اکھی تے پٹی اللہ مان سارے جان دے یار سنی بیٹھے نیوے جان دے پوچھو مولویوں کو پیو پوتر گھا رہے ہیں جناب حاجرہ عظمت علی ماں نبی دا حرم نبی دی ماں میرے دیکھے نہیں آدھے نبی دا حرم
نبی دی ماں گلے تے چھری دا نشان تھوڑا جیاں بچ اے تھوڑا جیاں ڈٹھا زمین تے ڈٹھی کر جائے ہائے ہائے زمین تے ڈٹھی مر گئی ایتھا پوچھا مالک حسین نبی دا حرم نبی دی ماں ہے گلے تے چھری دا نشان دیکھ کے برداشت ہی نہیں ماں جو ہے تے تو آدھے کربلا جانے تے میں حسین جانا اتھاں تا ہیک پتر نیونی نہیں کنا بندہ کو سمجھ نہیں آئی کوئی ہیوی آؤ آؤ بسم اللہ ہیوی جورا تھوسرے علی ماں آؤ بسم اللہ انہوں میرے سامنے آؤ چھانتے آؤ بسم اللہ میرا چھوٹا بھرا پیر عمران شاہ مولا زندگی رہے بھائی تصور توجہ کرے یہ بند کرا یار نیاد اس نے بند کرائی یہ تو پوری مجلس تباہ کر رہے سی ایک بیر کٹوا تے یا ایک بند کرا ہوئے ہوئے حوصلے علی ماں ہی بھی نہیں مجلس دا ماحول تو وہاں جاری کو بند کر بیر کٹ پہلے چلتا پیا سون ٹھیک ہی حوصلے علی ماں ہیوی حسین فرمایا مالک کربلا چھک ماں نہیں کئی ماما حسین ایک ماں نہیں کئی ماما ہوں لفظ یہ نہیں رکھتا میں وین کرا ڈامی دی رات حسین خیمہ دا خفیہ چکر لاون حسین دے کیا کئی مقصد ہیں پہلا مقصد یہ دوار صاحب میں جو مالک نال وعدہ کیتا کئی ماما حسین دیکھا ونیا دیکھا وہاں بس ٹھیک ہو تو سمجھ لو دکھا ہے میں بھی ایک لفظ اگر پہاڑ تو گھاٹ ہوئے نا محنت جی دی ہے سوتا پہ ہیں تو میں تو کوئی ایسی سونی جی ایک جملہ سنوانا چاہنا اج کل تا ذاکر عمران بھائی زندگی بھائی حضور دی نوہ لکھا ہے جناب امیر قاسم دا دو لفظ پڑھ کے تو نوہ پڑھ کے لگے ہوئے میرے بابے دی محنت سنو کتنی محنت انہوں لوگوں دی ہاں ہاں دیکھا ماں دیکھا کتنے حوصلے جو بیٹھی ہیں کربلا کل جو وعدہ آ گئے ڈامی دڈی منیا دیکھا کتنے صبر چ کتنے حوصلے چ دو لفظ چلو سین دے بچن دے پڑھن جا تے اون دے بعد وین کراں اے اے کناد رٹھی وی اے کناد دے باہروں اے بھرا ایتھاں اندروں اے وڈی بھین ملکہ شام آلیا سین بھائی اقبال دوہاں پتراں کو جھولی چ بری بیٹھی ہے یعنی کہ جناب حاجرہ کو ذہن جرف جا خاص طور میرے سنی بھرا تے یاو جرے مولا علی کو بہت اعتراض کر دیں ساڑے اپنے شیعہ صاحبان بڑا سوچیں تو مولا علی کو گھر بہ کے کہ انگلی دے صاحب کر تے کو میں کو ہر کے کو شیعہ سنی غریب امیر کو دھیاں پوتر پیارے کہ گھر بہ کے سوچ علی دیاں دھیاں کتنا خرچ کی ہے دل آکھی کا ہے کر چھوڑے زندگی نو کرا لک چاچا ہاتھ نہ بن حکم کر بسم اللہ میں صدقے زندگی ہوئے بھائی عمران مولا زیادہ بخت لاوے فرمیندے پین لوگاں دے پتراں دے ہوے نا تے نار کھیندے شہراں دے نام تے علی دی دھی دی محنت دیکھ ہیں علی دیاں دھیاں دے نام تے شہراں دے نام ملکہ شام ہاں نہ ہوے شام نہ رولے نہ علی دیاں دھیاں پیر کی نیاد اسے نہ کرا ہاتھ نہ بن حکم کر پہلا خیمہ ملکہ شام علی حسین دے دوہاں پتراں کچھ ہولی کی بلائی بیٹھے ہوں میں ولا نہیں پڑھنا مضمون میں لمبا نہ تھی منجا تھوڑا پڑھنا لفظ بڑے قیمتی ہیں لفظ نہیں بھئی عمران موتی ہیں پہاڑ تو ودنی لفظ جناب حاجرہ کو ذہن رکھنا ہے جائیں گلے تے چھوڑی دا نشان اٹھا مر گئی اے علی دی دھی بھی دوہاں پتراں کو جھولی زوار سے وڈے دا نہ ہونے چھوٹے دا نہ
بولو محمد آن تے محمد دوہاں کو جھولی تے ایک سبق بیٹی دین دی میرے لال کالے ڈاویں دا دین کالے قربانی اندر ٹائم دین تو قربان کرنے حوصلہ جرات نے ایک ماں دی وی گلا دوہاں دی سندا میں ماں دی تے پترم دی کل تو منگنا چاہنی ہاں تہاڈے بابے کول منگ کے کی نہیں ہاں کل ڈاویں دے دی واسطے قربانیاں واسطے کل اکبر لیلا کول ہوے تہاڈیاں لاشاں خیمے آویں دوویں پتر جھولی چھوڑ کے قدماں تے ادرا کہہ دے نما ساکو کھیر تا بخے بڑی ہولے ہولے ہے کی تی وی جرات حوصلہ دیکھ نوکر لکھ پر یا تجا چا لکھ پر ساکو کھیر دا حق اگو ماں دا حوصلہ دیکھ بی بی آدی اولے بخشے سا جیرے ٹائم تو آدیاں لاشاں دیکھ سا میں کشی ہی نہ منے دا جڑے ہی لاکھتے چپ راوے جیرے ٹائم لاشاں پتران دا حوصلہ دیکھ بھائی عمران تو گھن کے آخری ہزار دار تک اٹھی کھڑے قدمہ تیزرا کہ دے نمہ جے اے شرطے وقت ساکو دسا تیرے اکبر دی جاگیر کتنی ہے ہائے او جڑے زوار بیٹھے ہو کربلا دے لکھ پر یہ اما یہ شرطے نو کراں سارے جان دین شیعہ سنی جان دین بارہ مربع میل اما تیرے اکبر دی جاگیر کی تھم کو دیئے بنا بارہ مربع میل میں نہ سن بے لال دی کتنی بارہ اے سنٹر ہی نا بارہ انج قدمہ تیاد رکھیا دے لما وقت پتران دی شرطی وقت پتران دی گل یاد رکھیں اور چپ نہ رہویں دوے پتر قدمہ تیاد رکھیں دے لما ساری گل یاد رکھیں یہ تیرے اکبر دی جاگیر دے اندر لاؤں نہ ماں بنے میں ہائے نہیں کیتی انہاں نصیب ہی ستا پہ نوکرا لکھ پر یک زندگی ہوگی جی بابا میں نوکرا لکھ پر یک دیاں دے پردے یہ تیرے اکبر دی جاگیر دے اندر لو نہ ماں بنے جڑے زوار بیٹھے ہو کربلا دے ہاتھ اٹھا کرو اور جڑے نہیں وے گئے ای پھوڑی دست کا مولا تو کو گھن منجے بھائی تو فائل دیکھا ہو نا او جڑے میں بھی گیا 2012 تے بے عمران تسیں گئے ہو زندگی ولا بنجو ہیں او آخر تے منجلت سن بی بی آدھی جڑا پہلے لاسی ہن نہیں او جلے میرے سونے اکبر دی جاگیر کراس کرے سو جڑا پہلے لاسی او کو پہلے جڑا بعد وچ لاسی تو رو پے حسین چپ کر کے مولا تیرے بچڑے کو سید دے وے راج کے رن اکبر دا بابا بھائی تصور اے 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 خوشی دے آسو غمی دے نہیں حسین خوش تھی امام ہے نا تے جناب حاجرہ تو کو سب پتہ امام کو پتہ نہیں واد امام دا اللہ نالے حسین دے غمی دے آسو نہیں خوشی دے آسو کیا کس انہی میں نو ہاتھ بلند کے تھے میرا اللہ میرا اللہ لکھ ہم دی تری ذات دے میرا اللہ لکھ نہیں کروڑا اربا ہم دین کتنے حوصلے جو بیٹھی ان کربلا علی اماوا کتنے حوصلے تو سا کتی ہولے ہولے ہیں خوش آم مات نہ میرے پیو کتی نہ ڈاڑے جی تھا سونا ہائے کر دیو دل خوش تھی میں دے لابزا میری اماما بنے دے سیدہ میں انہا کل پوچھ دا پوتر کو کنڈا لگے ماں برداشت کریں دی پوتر پردیس ہی چووے اسلام باد ہوئے دبئی ہوئے کہ ایکسی ڈانڈ تھی وے ماں کو چین آن دے اجائی ہائے نہیں بھی کی تھی ایک دھولی جو بلا کے بیٹھی آدھی ہے تو نہیں اللہ شاہ ہوئے ایک اچانک موت ہو دی ہے اچانک ایکسیڈنٹ دی موت ہاتھ ہی میں نا تے ماما تیار بیٹھیاں کر دی ہیں موت واسطے تیار بیٹھیاں کر دی ہیں حسین خوش تھے لکھ ہم دن میں اللہ تیری ذات دے ہن اگھا ٹورے دوجا خیمہ اے ہن شروع پیا کردا میں مکمل شہادت نہیں پڑھنی تھی چھوڑ دسا تے شادی چ ختم دوجا خیمہ کہندے حسن دی بیوہ 13 سال دا کڑیل قاسم ماں دی جھولی سر رکھی پیے
10 سال ہو گئے تیری یتیمی کو، 10 سال 10 سال چ میں تے کو یتیمی یتیمی میں یاد بڑی مہربانی نہیں دی بھائی، میں تے سارے بولن چاچا سی اگلا لفظ نہیں چاویں گے، 10 سال ہو گئے میں تے کو یتیمی یاد نہیں، جڑا تے آرڈر کیتے جڑا حکم کیتے میں علی دینو میں پورا کیتے، میں 10 سال دی ضرورت منگنی ہوں جناب حاجرہ زہری رکھ کربلا لی امام زہری رکھ 10 سال دی اجرت قاسم دے ماں مانگ میں امیر پیو دا پوترا نہیں سارا مجھ مر لئی نہیں اما مانگ میں نہیں امیر ہن جڑے حاجی بڑے منے کہ زبار صاحب جڑے حاجی بٹن دسے سن ہن امام حسن دا دسترخوان چلدا پے او قیامت تک چلنا ہے جنہ بے شک نہیں کہ انہاں دے عقیدے گزانگ لگی ودی ہے اما مانگ میں امیر پیو دا پترا بی بی آدے ایو کچھ منگ دیاں کالے ڈاوی دا دی اکبر ماں کلوے تیری لاش آوے این ہائے کرنا جی میں بیٹھے کریں گے نا جلے پچھلے بیٹھے ہو بسم اللہ نو کرا توڑ تک ازاداروں دے پین اوہ توڑ تک دیکھو زوار سے توڑ تک ہاں ہاں اما میں امیر پیو دا پترا بی بی آدے میرا لالیو کچھ منگ دیاں تیری لاش دیکھا قاسم یو گل کی تھی بھائی عمران جیڑی آن تے محمد کی تھی قاسم آدم کھیر کھیر بخش بی بی آدی ہوں لے بخشے سا جیڑی ٹیم تری لاش قاسم آدم خوش نصیب ماں جنہ ماں دے پتران دی اللہ شاہنی ہے میری لاش نہیں آنی میری گنڈری آسیا بینڈ کر کے رو کرا زندگی ہو گئی کز مدم خوش نصیب ماں مولا دا ذاکر دے واطی ہو این کر جنہ ماواں دے پتراں دی لاش آونی میری لاش نہیں آونی میری گلڑی آس بی بی آدے میرا لال جرے ڈرائیں میں مالی کو پھول چڑ دے دیکھ سا جان دے ہونا مالی نہیں گے جان دے جرے ڈرائیں مکبار دا تزا بابا آدھے دے ٹکڑے ودا چڑ دا اسی میں خیمہ دے دروازے تے کھڑی ہو سا او زیادہ لگ قاسم جٹھے میں آدھی آنکھا نہیں کوئی ساوار دے بدالین قاسم آدھے اممہ جیڑی شاہ اللہ دی راج نے اڑی ہوئے تھڑا سا آئی نہیں بھریندہ اممہ تو رون دی کیوں ہے بی بی آدھے میرا لال دری شادت کو نہیں رون دی میں بڑڑی ماں ہر بڑڑی ماں دی اندرہ دو دیئے قاسم آدھے اممہ کیڑی حضرت بی بی آدھے ماں دائے دی دی ہائیو قسمت وچ تقدیری وے ہائی لکھ دی ہائی کرتا او میں کو چھوٹے سانے وچ وقت پی آئے سنے ودی اول گھی دی آنکھو چا ہک ہک دی تھک میں بی بی آدھے میڈا بچڑا آیا جوان تھی آئے اتوا مردی مالک دی سنے تیرے سیرے دے لکھ فریاد کو نو کرا ہر پاسے قرآن میں کربلا بڑی بیٹھے نو کرا
ਵੱਲ ਬਣਾ ਔਰ ਤੇਰੇ ਸਿਰੇ ਦੇਖਣ ਕੀ ਦੇਖਾ ਸਿਰਮ ਲੱਭ ਹੈ ਕਰੇ ਅੱਧੇ ਮਾਂ ਮਰ ਵੈਸੀਆ ਸਿੱਖਦੀ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਸੁਣੀ ਵੀਰਾ ਬੈਠੇ ਝੋਲੀ ਬੰਦਾ ਕਰਾਵੇਂ ਬੇਹ ਲਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਾਂ ਲੁੱਖਾ ਵੇਣ ਲੁੱਖਾ ਪੱਥਰਾਂ ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਬੇਹ ਲਾਲ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂ ਵੇਣ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਹਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੂਹ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਹੁਣ ਹੁਣ ਛੋਲੀ ਬੰਦਾ ਲੁੱਖਾ ਵੇਣ ਕਾਜ਼ਮ ਦੇ ਮਾਦੂਣ ਬਈਆ ਦੀਏ ਮੇਰੇ ਚਾਜੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਅੱਜ ਤਰੀ ਜਾਣੀਏ ਮੇਰਾ ਜਾਜਾ ਮੇਰਾ ਦਿਨ ਅਬਕੇ ਗਲੀਆਂ ਥਈ ਦਗੀ ਨਾਲੇ ਮੇਰੇ ਗਾਲ ਚ ਬਈ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਕਾਜ਼ਮ ਲਾਲ ਤੇ ਗੁੱਸੇ ਰੱਬ ਗੁਰਬਤ ਵੇਹੜ ਗਈ ਤੇਰੀ ਬੁੱਢੜੀ ਮਾਂ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਟਿਆ ਵਾ ਮੇਰਾ ਜਾ ਜਾ ਲੈ ਬੰਦਰੀ ਗੁਨਾ ਲਾ ਬੁੱਢੜੀ ਮਾਂ ਗੁਨਾ ਲਾ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੋ ਮੇਰਾ ਜਾ ਜਾ ਦਾ ਕੋਈ ਤਕਰੀਬ ਦੱਬਾ ਜਵਜਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਗਾ ਨਾ ਛੱਲਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਬੀਬੀ ਆ ਜੇ ਦੁੱਖ ਆਏ ਨੀ ਮਾਂ ਤੇ ਜਗ ਤੂੰ ਵੱਖਰੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਝਦੀ ਗਾਂਦੀ ਮੈਂ ਉਹ ਦਰੀਆ ਸੁਣੇ ਵਿੱਚ ਲੁੜੀਆਂ ਕਾਸੇ ਜਿਹਦੀ ਤਾਂਗ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਥੱਕ ਪੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਤਾਏ ਜਾਏ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਜਵਾਨ ਦੀ ਮੌਤ ਹੇ ਕਿਹੜੀ ਮਾਂ ਕੋ ਬਾਂਦੀ ਮੇਰੀ ਤਾਏ ਵੀ ਸਿਵਾ ਸੁਣੇ ਬਹੁ ਔਖੀ ਨਿਬਸੀ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਕਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਕਿੱਧ ਖੜੇ ਬੋਲੋ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਖੈਮਨ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਅੱਗਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਪਿੱਛਾ ਭੇਣ ਦੇ ਖੈਮੇ ਆਏ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰੂੰ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਹਾਏ ਤੇਰੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੀ ਲੈਂਦਾ ਸਈਓ ਤੇ ਯਮਤੀ ਉਹ ਲੁੱਖਾ ਲਾਉਂਦਾ ਖੀ ਰਾਜ ਕਰੂੰ ਤੇ ਭੇਣ ਇਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਝਿਕ ਦੋ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਬਿਰਾ ਦੀ ਦਾੜੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਦੀ ਕਦਾ ਨਾ ਰੋਵੇ ਤੇਰੇ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਛੋੜ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਰੋਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਛੋੜੀਆਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਛੋੜੀਆਂ ਵੱਤ ਕਿਉਂ ਬਦਰ ਉਹਨੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਲੀਆ ਭੇਣ ਤੇਰੀ ਬੇਵਾ ਭਰਜਾਈ ਰੁਵਾਏ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਮਾਂ ਦੁੱਖ ਵੈਣ ਕੀਤਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਦੇ ਮੈਂ ਕਾਸਿਮ ਕੋ ਸੇਰਾ ਪਾਵਾਂ ਉਹਦੀ ਬੁੱਢੜੀ ਮਾਂ ਦੀ ਹਸਰਤ ਮਿਟਾਵਾਂ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਹ ਕੱਢ ਅੱਗਾ ਬਹੁ ਮਸਾਹਿਬ ਹੈ ਇੱਥੇ ਛੋੜੇ ਸਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ 'ਚ ਸ਼ਹਾਦਤ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਵਿਰਾਹ ਚੱਪੜ ਸੀ ਲੂਹ ਬੈਠੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜ਼ਾਕਿਰ ਇਵੇਂ ਆਈਏ ਜਿਵੇਂ ਝਿਕ ਦੋ ਪਾਣੀ ਦੇ ਦਾੜੀ ਚੁਮਕੇ ਦੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਯਤੀਮ ਕੋ ਸੇਰਾ ਪਹਿਨੇ ਤੇ ਵੱਤ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇੱਥਾ ਹੈ ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਕਰਨੀ ਥੋੜਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਤਰੀ ਜੇ ਯਤੀਮ ਕੋ ਸੇਰਾ ਪਹਿਨੇ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਹਸਨ ਯਾਦ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਆਲੀਆ ਭੇਣ ਫਿਰਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਟੁਰ ਮੰਜੇ ਨਾ ਤੂੰ ਸਜਣਾ ਸੇਰਾ ਪਹਿਨਦੇ ਹੋ ਪੁੱਤਰਾਂ ਪਤਰੀਆਂ ਬਣੇ ਜਾ ਕੋ ਸਜਣਾ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਰੇਂਦੇ ਨਹੀਂ ਵੇ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਚਾਚਾ ਸਿੰਘ ਜ਼ਵਾਰ ਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੋਤਰੇ ਕੋ ਸੇਰਾ ਪੈਸੇ ਪੁੱਤਰ ਯਾਦ ਨਾ ਸੀ ਫਿਰਾ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਆਲੀਆ ਭੇਣ ਵਾਕੀ ਏ ਟਾਈਮ ਫਿਰਾ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮਗਰ ਮੈਂ ਹਸਨ ਕੋ ਨਾ ਰੋਂਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੁਰਬਤ ਕੋ ਰੋਂਦਾ
ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਕਾਸਿਮ ਕੋ ਸੇਰਾ ਪੈਂਦਾ ਪੀਆ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਵਕਤ ਹੋਵੇ ਹਾ ਅੱਜ ਮਦੀਨਾ ਹੋਵੇ ਹਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇਖਿਆ ਜੰਨਤ ਚੋਂ ਖਾਣੇ ਮੰਗਵਾਵਾਂ ਹਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਲੀਆ ਭੇਣ ਗੁਰਬਤ ਵੇੜ ਗਈਏ ਮੈਂ ਡਾਢਾ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਮੈਂ ਡਾਢਾ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਸੁਣਦਾ ਬੈਠੇ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਬਈ ਇਮਰਾਨ ਵੱਖਰਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਜ਼ਬਾਰ ਜਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਸੀ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਇਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਜੁਰਅਤ ਔਰ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲਾ ਭਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ ਜ਼ਾਕਿਰ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰ ਤੇ ਰੱਬੀ ਅੱਲਾ ਇਵੇਂ ਕਹਿ ਨਬੀ ਕੋ ਜੁਰਅਤ ਔਰ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲਾ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਜੁਰਅਤ ਔਰ ਹੌਸਲੇ ਵਾਲੀ ਭੇਰ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਗਰੀਬ ਨਾ ਸੱਡਾ ਮੈਂ ਆਦਿ ਦੀ ਭਾਈਵਾਲ ਨਾ ਮੈਂ ਵੱਧ ਦੀ ਭਾਈਵਾਲ ਗਰੀਬ ਨਾ ਸੱਡਾ ਦੇ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਸਾਮਾਨ ਮੈਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਾ ਦਾਜ ਮੈਂ ਦੇ ਸਾਂ ਵਰੀ ਮੈਂ ਦੇ ਸਾਂ ਜ਼ੇਵਰ ਮੈਂ ਦੇ ਸਾਂ ਲਾਵਾਂ ਵਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਮੈਂ ਦੇ ਸਾਂ ਪੱਥਰ ਦੀ ਅੱਖੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਇਹ ਜ਼ੇਵਰ ਮੈਂ ਦੇ ਸਾਂ ਜੇ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਕੱਲ ਦੀ ਗਿਰੇ ਲੈ ਮੇਰੇ ਰੱਲੇ ਚ ਪੈਸੀ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਦਾ ਹਾਏ ਅੱਲਾਮਾ ਨੌਕਰ ਚਲੋ ਤੇਰੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਕੱਲ ਦੀ ਗੇਰੇ ਲੈ ਮੇਰੇ ਰੱਲੇ ਚ ਪੈਸੀ ਉਹ ਜ਼ੇਵਰ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਨਾਲ ਵਸ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਲੀਆ ਬੇਨ ਤੂੰ ਯਤੀਮ ਦੇ ਸਦਨ ਮਨਾ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਅੱਕ ਨਾਨੇ ਦੇ ਸਾਹਬੀਆਂ ਪੜਾਈਆ ਮਾਂ ਬਹੁਤ ਥੱਕਾ ਬੈਠੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਛੁੜੇ ਦਾ ਪੀਆ ਤੂੰ ਥੱਕ ਪੇ ਖਤਮ ਬਾਤ ਕੋਈ ਮਜਲੇ ਸੋਈ ਡੇਢ ਘੰਟਾ ਹੀ ਇਕੱਲੇ ਕੋ ਪੜ ਸਹੀ ਮਜ਼ਮੂਨ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਲੀਆ ਭੈਣ ਤੁਸਾਂ ਸਗਨ ਮਨਾਓ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਕਾਸਿਮ ਦਾ ਅਕਦ ਨਾਨੇ ਦੇ ਸਾਹਬੀਆਂ ਚ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਨਾ ਦੀ ਵੈਂਦੀ ਕਾਸਿਮ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਵਾਰ ਮੜ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾਵੀ ਕੀਤੀ ਹੋਣੀ ਹੁਜਰਾ ਰੂਸੀ ਖੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਆਖੀ ਮੈਂ ਸਮੇਂ ਤੇ ਹੱਕ ਤੇ ਗਵਾਈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਓਏ ਚੁੱਪ ਜੋ ਬੈਠੇ ਡਾਵੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਉੱਥਾਂ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਜਾ ਤੇ ਹੋਣੀ ਬੰਨਰਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਇਵੇਂ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਾਹ ਜਿਵੇਂ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਹੁਣ ਬਾਰਾਤ ਤੁਰਦੀ ਪਈ ਇੱਥੇ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਬਚਾਈਏ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਬਈ ਜਵੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਮੁਕੰਮਲ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਹ ਜੋ ਦੀਨ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਹੈ ਨਾਨੇ ਦੇ ਦੀਨ ਹੁਸੈਨ ਨਹੀਂ ਬਚਾਏ ਮੌਲਵੀਆਂ ਬਚਾਏ ਤੇ ਇਹਦੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮ ਹੈ ਬਲਕਿ ਹੁਸੈਨ ਖੁਦ ਫਰਮਾਏ ਮੇਰਾ ਨਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੋ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਕੋ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਏ ਸ਼ਬ ਤਹੱਜਦ ਪੜ ਅਗਰ ਧੀ ਜਵਾਨੀ ਜਲਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਏ ਕਦਾ ਨਾ ਸੋਚਣ ਜੋ ਮੈਂ ਇਤਨਾ ਦਾਜ ਇਤਨੀ ਵਰੀ ਦੇਸਾਂ ਇਤਨਾ ਸੋਨਾ ਦੇਸਾਂ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਕੋਈ ਨਾ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਇਤਨੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਹਾਂ ਚੱਲਦਾ ਪੀਆ ਮਗਰ ਉਮਤ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲਈਆਂ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਛੀਆਂ ਮਹੀਨਾ ਦਾ ਅਸਵਰੀ ਤੱਸਾ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਈ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਇਮਰਾਨ ਦੋ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੱਸੀ ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਸਜਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਤੇਰੇ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਮਰ ਵਜੇ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਚਾਰ ਚਾਰ ਹੀ ਮਰ ਵੇਂਦੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਹੋਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਥੱਕ ਪਏ ਮੈਂ ਇਤਨੀ ਕੀਮਤੀ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਕੋਲ ਜਵਾਬ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਦੀ ਦੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੁਸੈਨ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕੰਮ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੱਸੀਏ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਧੀ ਦਾ ਅਕਦ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੱਸੀ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡਾ ਹਿੱਕ ਮਾਰ ਵੰਦੇ ਸਾ ਕਿਤੇ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਛੋੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਗ ਦਾ ਬਾਗ ਉੱਠਾ ਪੀਏ ਬਾਤੀ ਹੁਸੈਨ ਸਜਦਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂ ਜ਼ਵਾਰ ਸਾਹਿਬ ਈ ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੱਸੈ ਉਹਦਾ ਸਜਦਾ ਇਤਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਅਕਬਰ ਤੁਰ ਵੰਜੇ ਭਾਵੇਂ ਭਰਾ ਪੁੱਤਰ ਕੁੰਬਾ ਕੁਸ ਵੰਜੇ ਤਾਂ ਹੀ ਬੋਲੋ ਉਹਦਾ ਸਜਦਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਸਜਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਕਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਮਾਜ਼ 'ਤੇ ਬੜਾ ਖਰਚ ਹੈ ਹੁਣ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ੇਨ ਛੇ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਲੀਆ ਭੇਣ ਤੁਸਾਂ ਸਗਨ ਮਨਾਓ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਦਾ ਅਕਤ ਨਿਕਾਹ ਨਾਨੇ ਦੇ ਸਾਹਬੀਆਂ
پڑی آواں ایتھے وین سن ختم ستویں قدم تے بھرا گئے جا بھین دا وینا دے ہائے میری غریبی تو تھک پے تھکوی ہائے کیتی ہائے ہائے میری غریبی حسین پیچھے دے وال ہے حسین دے عالیہ بھین کئی شے دی کمی ہے بی بی ادے نہیں حسین دوہاں پاسوں میری ذمہ واری ہے دیتے پاسوں پترے تے پاسوں دوہاں پاسوں میری ذمہ واری مگر تو امام ہے تو جان دے پترے تیا شادیاں چ سگن ضروری ہوندے ہیں سگن چ مہندی ضروری ہوندی ہے بی بی ادے مہندی تے لب پوسی میں پانی کتھوں کی نہ واں سیدہ دے عالیہ بھین تو علی دی دھیئے سیدہ دے دوجیاں میں کوثری منگا سکدی اے مگر یو جیاں پانی تجویز کر میرے آدار میرے دکھوں غربت کو یاد کر کے قیامت تک رو دے رہے چاچا میرا دادا پردا او وان بیٹی ایک خیمے وچ بی بی جوڑ کے شگال نمانی اجو آنکھن لگیے تھرے دوا اکھیا گو بی بی آلیا درد رجانی کیا دیا تری سیر بی بی آدیا لاکھن گھوڑا او تو سوا سبا میں گو آج بھی لڑی دائے پیالا بھرائس خدام آخری وائن اون بھین پوریتس جیندی اولاد کوئی نہیں اقبال میں لو دیکھ نیاز حسین نے کو بلا دے یار میں مسائل پڑا پڑا ہنجو آندا پیالا بھائی جان او بہن کو دتس ڈٹھے نہ زاکر چھڑا بھی ہکو نوا پڑھ دین تے یا ایو کچھ مضمون ہے کوئی ہنجو آندا پیالا او بہن کو دتس جین دی اولاد کوئی نہیں اگل مار گیا دے گلزوم بے تو یتیم دے سگنا دی مہندی بنا میں بیبیاں گزریاں والی مہندی کیویں بناواں میرے کول پانی جو کوئی نہیں آوازاں دے گھی نہیں کتھوں گھی نہیں سکینہ کو تے نہیں لبدا آوازاں دے بھین پانی نہیں جڑا سکینہ ودی گلیندی ہے میریاں اکھیں دا پانی ہے بے اولاد زینا دی علی دی دی تیری دوڑیاں سونیاں سونیاں قربانی ہے اے ڈیوٹی میری لئی آوی ہے تے اکبر دیونا ہے تے جوڑی دیونی ہے بی بی آ دے کچھ عزت دور لا ہن جے تھڈا نے جھولی ودا میرے ریکھ علی دی دھی دوری ہے چٹے سارا علی دی جناب فضا گوا لئی ہے ہاتھ بان کے آ دی علی دی دھی ہے سرداراں دا کام نہیں ہوندا اے کمیاں دا کام ہوندا اے نہ دکھاں واسطے نہ راتی واسطے تیرے نانے محمد کول میں زندگی بدوائی ائی پردا دارا دا میں ودی ہے اولا دے اما بی بیاں کو آنکھ جلدیاں ہوئے نا او ٹائم تھوڑا ہے میرا دادا پردا ہر ایک خیمے او دائی فضایت دے وردی وی گانڈا پھر آدھی جلدی آو تھک میں آدھی جلدی آو تسا دیر نہ لاو آج حسن رضا دے ویلے پردادار بیبیاں دن فضا کیوں آؤں فضا ماتم کر کے آدھی جوڑے کے بن را ہائیو قاسم گو اتے چاچا پیند اس سیرے یہ تھکا نہ میری ماواں بھنا تہاڈے سے دا آخری وین مکار تسیں دیونی ہے نالے میری گواہی دے سو جدا بنرے دیاں قریبی رشتہ دار بھئی جان میل والی رات میں دی لاول وجدے ٹردیاں اپنے اپنے گھروں ٹردیاں خالی ہاتھ نہیں ٹردیاں ویلا جا کے ٹردیاں ہیں جدا قاسم دیاں پھپھیاں اپنے اپنے خیمہ چ ٹردیاں ہیں کائے
ہے جے دمو کو فد پھر گیا ہے ادی ہوا من لالا دی جوڑی بچنے سید مذاکرین دولہ سید تصور آباد بیالہ لے